शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम जनाब नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद पर। नाज़रीन, आप देख रहे हैं ट्विन सिटीज़ और मैं हूँ राजा मोहम्मद अली मिन्हास। मेरे साथ मौजूद हैं आसिम डार साहब। आज हम जिस मौजू पे बात करना चाह रहे हैं वो है शोहदाए लियाकत बाग की बरसी, जो कि 27 दिसंबर को लियाकत बाग समेत मुल्क भर में अकीदत एहतराम से मनाई जाएगी और उसका मरकजी इज्तिमा जो है वो गड़ी खुदा बख्श लाड़काना में होगा, शोहदा के मज़ार पे होगा। मेरे साथ आसिम डार साहब मौजूद हैं। मैं डार साहब से आज ये जानना चाहूँगा कि डार साहब, 13 साल हो गए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और उनके जानसार साथियों को शहीद हुए। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की फ़िक्र और उनके फ़लसफ़े पर कायम है? 13 साल हो चुके और आज भी गम ऐसा लगता है जैसे ये कल की बात हो। और आपने क्योंकि रुख मोड़ा फ़िक्र की तरफ, तो एक बात तो सीधी सी बात है कि पीपल्स पार्टी की असास अवाम है। जब तक पीपल्स पार्टी अवाम से जुड़ी रहेगी तो पीपल्स पार्टी कामयाबी की तरफ गामजन रहेगी, और अगर पीपल्स पार्टी अवाम से कट जाएगी तो पीपल्स पार्टी, जिसका नाम ही अवाम की पार्टी है, वो पार्टी का वजूद मुश्किल में पड़ जाएगा। तो ये कहना कि क्या वो अपनी असास से जुड़ी हुई है, जी हाँ, असास से जुड़े रहना उसकी मजबूरी है। लेकिन क्या क़यादत के बदलने से फ़र्क पड़ता है? जी हाँ, क़यादत के बदलने से फ़र्क पड़ा है, और नई क़यादत को दोबारा उस जगह तक वर्कर्स के साथ, अवाम के साथ अपना राब्ता उस्तवार करने में कुछ वक्त लगता है। और वही मुश्किलात हमारे सामने आ रही हैं कि आज जो नई वलवला अंगेज़ क़यादत बिलावल भुट्टो ज़रदारी और आसफा भुट्टो ज़रदारी के शक्ल में हमारे पास मौजूद है, उसको उसी हिसाब से अगर आप देखें तो हमें नज़र आ रहा है कि उस क़यादत में भी वही वलवला है। लेकिन मसला कहाँ पे आ रहा है कि वो राब्ते का एक फुकदान है। इंशाल्लाह जिस दिन राब्ते का फुकदान ख़त्म हो गया, जिस दिन ये राब्ता उसी तरह इस्तवार हो गया, तो आपको पीपल्स पार्टी उसी जोश, उसी वलवले के साथ दोबारा नजर आएगी जैसा कि वो पहले थी। डॉक्टर साहब, ये बताएं, इस मरतबा जो गड़ी खुदाबख्श में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी का इज्तिमा होने जा रहा है, ये इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम तहरीक का एक बड़ा अहम हिस्सा है। और पीडीएम का जो जलसे हैं वो भी बड़े इनमाक के साथ और बड़े तमतराक के साथ मुल्क भर में हुए हैं। और लाड़काना में भी इस बरसी के मौके पर पीडीएम का इजलास जो है वो होने जा रहा है और उसमें पीडीएम के रहनुमा भी शिरकत करने जा रहे हैं। लेकिन इसकी एक ख़ास बात यह है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने इस बरसी में शिरकत के लिए जहाँ पीडीएम के दीगर रहनुमाओं को कॉल्स की और उनको रब्ता किया, उनको दावत दी, वहीं पर उन्होंने मोहतरमा मरियम नवाज को भी वहाँ उसमें बरसी की तकरीब में शिरकत करने की दावत दी है। तो क्या जियाले और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान इस बात को कैसे देखेंगे कि मरियम नवाज वहाँ गड़ी खुदा बख्श जाएंगी और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की कब्र पे, उनके मज़ार पे हाजिरी देंगी और उसके बाद पीडीएम के इजलास में शरीक होंगी? आप क्या समझते हैं कि जियालों में इसका क्या रद्द-ए-अमल होगा? क्या जियाले इस पे खुशी का इजहार करेंगे या जियाले इस पे बरहमी का इजहार करेंगे? देखिए जी, ये एक हकीकत है, वक्त का जब्र भी है कि जो लोग उस वक्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के बारे में कुछ भी कहते थे, आज उनकी औलाद को उसी जगह जाके उनके लिए दुआ करना पड़ रही है। लेकिन हकीकत ये है, अगर आप देखें इस तरफ, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद अपनी ज़िंदगी में ही मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करके उस नफ़रत को, उस तशद्दुद पसंद पॉलिसी को, उस एक दूसरे से दूरी को ख़त्म कर चुकी थी। बाद में मियाँ शहबाज शरीफ के बयान आपको ज़रूर नज़र आएंगे, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ को आपने किसी भी वक्त इस तरह का लबो लहजा इस्तेमाल करते हुए नहीं देखा होगा। और आज मरियम बीबी जब जाएंगी, मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि बिलावल एक मैच्योर सियासतदान के तौर पर तमाम लीडर से रब्ता कर रहे हैं, वहाँ पे बुला रहे हैं, और उसके साथ साथ मरियम बीबी के जाने से सिम्बॉलिक है कि वो जो नफ़रत की सियासत थी, वो जो लोगों के ज़हनों में गंद भरा गया था और जो लोगों के ज़हनों में एक अजीब किस्म की लड़ाई और झगड़ा और फसाद की सियासत बपा की गई थी, आज उसका इख्तिताम होने जा रहा है। जब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा वहाँ जाएंगी, बीबी के लिए दुआ करेंगी, उस मज़ार पे हाज़िरी देंगी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के मज़ार पे हाज़िरी देंगी, तो मुझे यकीन है जियाले जहाँ पे अपना सर फ़ख्र से बुलंद कर सकेंगे, वहाँ पे मतवालों के लिए भी कोई शर्मिंदगी की वजह नहीं बनती। मतवालों के लिए भी शर्मिंदगी की कोई वजह नहीं बनती। एक सवाल आपसे ये पूछना चाहूँगा कि शहीद बीबी जो है वो कहा करती थी कि इस मुल्क के जो बच्चे हैं वो मेरे बच्चे हैं, इस मुल्क के नौजवान मेरे बिलावल की तरह हैं। आज इस मुल्क का नौजवान बहुत सारी मुश्किलात का शिकार हो चुका है, उसको माशी मुश्किलात हैं, उसको हसूल तालीम में मुश्किलात दरपेश हैं। डॉक्टर साहब, आज कोई रहनुमा या कोई लीडरशिप
ایسی نہیں ہے اس ملک میں جو یہ کہہ رہی ہو کہ اس ملک کے بچے ہمارے بچے ہیں اور اس ملک کے نوجوان میرے بلاول کی طرح ہیں یا میرے بچے کی طرح ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ ملک کے نوجوان کیا کریں گے جب ان کے لیے کوئی ایسا سوچنے والے نہیں ہے جیسے بی بی شہید سوچا کرتی تھی؟ دیکھیں آپ کی بات اپنی جگہ. میں محترم ذوالفقار علی بھٹو شہید کے دور سے بات کروں گا. مجھے یاد ہے ہم لوگ اسی دور کی پیداوار ہیں. میں 82 میں میٹرک ہے تو اٹ مینس کہ ہم لوگوں نے وہ دور بڑے قریب سے دیکھا. نیشنلائز کیے گئے اسکول, کالجز نیشنلائز کیے گئے, یونیورسٹیاں نیشنلائز کی گئیں. ان سب کو نیشنلائز کرنے سے کیا ہوا؟ ہر آدمی کے پہنچ میں تعلیم آئی, لوگوں نے پڑھا اور بہت سارے متوسط طبقے سے, غریب طبقے سے لوگ اوپر تک آئے. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ مجھے یاد ہے وہ آج بھی وہ ٹرانسپورٹروں کے ساتھ جھگڑے, لیکن 25 پیسے میں ایک بندہ ایک شہر سے دوسرے شہر جا کے علم حاصل کر سکتا تھا. کیا کرایا تھا؟ 25 پیسے. لوگ اس کا مذاق اڑاتے تھے, لیکن اس کا فائدہ کس کو پہنچ رہا تھا؟ غریب آدمی کو. آج کیا حال ہے؟ کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا مشکل, کسی یونیورسٹی کی فیسیں ادا کرنا مشکل, کسی تعلیمی ادارے کی فیسیں ادا کرنا مشکل. مجھے تو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو ایک دفعہ پھر سوچنا ہوگا, دوبارہ جانا ہوگا اپنے اس سوشلزم کے منشور کے اوپر, اور دوبارہ تعلیم کو قومیات کے تمام لوگوں کی پہنچ تک لے کے آنا ہوگا. آج یونیورسٹی کی ڈگریاں حاصل کرنے کے لیے جتنے پیسے چاہیے, کوئی غریب آدمی وہ ڈگری نہیں حاصل کر سکتا. آج فیسوں کا جو ایک حجم بڑھتا جا رہا ہے وہ ناقابل بیان ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پریشان ہے نوجوان, اور نوجوانوں کو صحیح رستہ اس کا تعین نہیں کیا جائے گا, ان کو صحیح رستہ نہیں دکھایا جائے گا, تو یہ پریشانی بڑھے گی. اور ایک ہی قیادت ہے جو اس رستے پہ چل سکتی ہے, اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ہے. اور 27 دسمبر وہ بہترین دن ہے جس پہ اس طرح کے فیصلے کیے جا سکتے ہیں, تاکہ لوگوں کے نوجوانوں, اس ملک کے نوجوانوں نے مایوسی کا جو عنصر بڑھتا جا رہا ہے وہ ختم ہو سکے, اور ان کو اپنا روشن اور بہتر مستقبل نظر آ سکے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بات چونکہ ہم نوجوانوں کی کر رہے ہیں تو سوال ایک یہ آ گیا کہ کیا آج کا نوجوان بھی اسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ ہے جیسے محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے دور میں نوجوانوں میں ایک ولولہ تھا, ایک جوش تھا, ایک جذبہ تھا, اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی فلاح کے لیے, بہتری کے لیے, پاکستان پیپلز پارٹی کو فعال اور متحرک رکھنے کے لیے اپنی شبانہ روز محنت اور کوشش کرتے تھے؟ کیا آج آپ سمجھتے ہیں کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے ساتھ اسی طرح سے اٹیچ ہے, اور قیادت کا نوجوانوں کے ساتھ اسی طرح سے رابطہ ہے؟ آپ سمجھتے ہیں ایسے؟ دیکھیں یہاں پہ آپ کو اس بات کو ماننا پڑے گا کہ اب وہ رابطے ہمیں نظر نہیں آتے, اور شاید اسی رابطوں کے فقدان کی وجہ سے لوگوں کو سچ اور جھوٹ کا فرق پتہ نہیں چل رہا, حق کا اور ناحق کا فرق پتہ نہیں چل رہا. اور یہی وجہ ہے کہ اب سب کچھ روز رات کو 2-3 گھنٹے میڈیا پہ اگر آپ بیٹھ جائیں تو وہ جو کچھ سنا دیتے ہیں وہی سنا دیا جاتا ہے, اور اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ آپ جو چاہے وہ سچ ہے یا جھوٹ ہے آپ اس پر عمل کرتے ہیں اور اس کے اوپر جو چلنے کی کوشش کرتے ہیں. اب دوسری جو عجیب بات ہے کہ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا نوجوان ساتھ جڑے ہوئے ہیں, دیکھیں نوجوان اگر آج آپ دیکھیں تو نوجوان اپنی اصل جو منزل ہے اس کی تلاش میں کبھی ادھر جا رہا ہے اور کبھی ادھر جا رہا ہے. حقیقت تو یہی ہے کہ اس نے سب سے پہلے اس حکومت کو, پی ٹی آئی کو پوری طرح نوجوانوں نے سپورٹ کیا, نتیجہ آپ کے سامنے ہی ہے. لیکن اس حکومت نے ریٹرن میں انہیں کیا دیا وہ بھی نظر آ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے وہ مایوس ہے, اب وہ دیکھ رہے ہیں لیکن انہیں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی, کوئی واضح رستے کا تعین نہیں ہو رہا. اس کے لیے پیپلز پارٹی کی قیادت کو, پیپلز پارٹی کے جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے ان کو سوچنا ہوگا, نوجوانوں کے ساتھ اپنے رابطوں کو بڑھانا ہوگا, اور نوجوانوں کو یہ باور کروانا ہوگا کہ ہماری پارٹی پیپلز پارٹی ہی وہ پارٹی ہے جو ان کی بہتری کے لیے, ان کے بہتر مستقبل کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ دے سکتی ہے. پیپلز پارٹی ہی وہ پارٹی ہے, ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے, جو آج بھی نوجوانوں کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے اور ان کو بہتر راستہ دے سکتی ہے. آج شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو ہم سے بچھڑے ہوئے 13 سال گزر چکے ہیں, اور 13 سالوں میں پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان کے غریب عوام اور کسانوں, ہاریوں, محنت کشوں, طالب علموں, ادیبوں, شاعروں کی ترجمانی کو جاری رکھے ہوئے ہیں. یہاں پر ایک بات یہ بھی بڑی اہم اور قابل ذکر ہے کہ آج سے 13 سال قبل صرف ان قوتوں نے جو پاکستان مخالف قوتیں تھیں صرف شہید بی بی کو ہی اور ان کے جانثار ساتھیوں کو ہی راولپنڈی میں شہید نہیں کیا تھا, بلکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کی سالمیت کو قتل کیا, انہوں نے پاکستان کے مستقبل کو قتل کیا, انہوں نے پاکستان کے استحکام کو قتل کیا. لیکن جب یہ سازش ہوئی
تو اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے جناب آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا اور اس ملک کو بچایا. سامراج نے دوبارہ جب حملہ کیا کہ آپ منظم سازش کے تحت پاکستان کی بڑی سیاست جماعتوں کو ان کے صوبوں تک محدود کرنے کی کوشش کی, مرد اور آصف علی زرداری نے دوبارہ سے 18ویں آئینی ترمیم کے تحت اس سازش کو بھی ناکام بنایا. آج پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام کارکنان جتنے بھی جیالے ہیں اور خاص طور پہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہے ان سب کو پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے ساتھ شہدائے گڑی خدا بخش کے اس فکر پہ, اس نظریے پہ, اس سوچ پہ واپس آنا ہوگا. اسی سے پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی اور پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے. آپ دیکھ رہے تھے ٹوین سٹی, میں ہوں راجہ محمد علی منہاس اور میرے ساتھ موجود تھے عاصم ڈار صاحب. ہم انشاءاللہ 27 دسمبر کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی کے حوالے سے جائے شہادت سے کوشش کریں گے کہ آپ کو وہاں پر موجود کارکنوں کے بھی خیالات سے آگاہ کر سکیں. پاکستان زندہ باد.